अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो मेरी उन लोगों के लिए है जिन्होंने कमेंट्स किए और स्पेशल दुआ के लिए कहा। इसमें मैं कमेंट पढ़ती जाती हूँ और साथ साथ हम नाम लेके दुआ करते जाते हैं। और आप सब लोगों ने जो वीडियोस देख रहे हैं, आपने स्पेशल आमीन कहना है दिल से कि किसी के लिए आपकी दुआ कबूल हो जाए। पहले मैंने सोचा था कि शुरू से जितने भी कमेंट आए हैं सबको रीड करती जाती हूँ और जो जिन्होंने दुआ की अपील की है उनके लिए दुआ की जाए, लेकिन इतने ज्यादा कमेंट्स हैं तो मैं एक वीडियो को खोला है मैंने। अब इसमें जितने कमेंट हैं उसको पढ़ते हैं और साथ में हम दुआ करते जाते हैं। सबीहा के इनका कमेंट है कि ए अल्लाह, मैं बहुत परेशान हूँ, मेरी दुआ को कबूल करें, आमीन सुम्मा आमीन। इंशाल्लाह आपकी दुआ जरूर कबूल हो। आपकी जो भी हाजत है, जो भी ख्वाहिश है, जो भी अल्लाह से मांगती हैं, अल्लाह आपकी हर जायज दिली ख्वाहिश पूरी करे, आमीन सुम्मा आमीन। इसके बाद है रेहान खान, मैं बहुत प्यार करती हूँ, मैं उनके बिना नहीं रह सकती। आप सब लोग दुआ कीजिए अल्लाह से वो जल्दी से ठीक हो जाएं। इंशाअल्लाह ताला जो भी बीमार हैं रमजानुल मुबारक में महीने में अल्लाह ताला हमारी दुआओं को कबूल करे और सबको सेहतमंद वाली लंबी जिंदगी अता करे, आमीन सुम्मा आमीन। जो भी लोग परेशान हाल हैं, तकलीफ में हैं, हॉस्पिटल में हैं, अल्लाह सबको सेहतमंद वाली अच्छी लंबी जिंदगी अता करे, आमीन सुम्मा आमीन। आप सबने साथ साथ आमीन कहना है। हो सकता है किसी की आमीन फरिश्तों की आमीन के साथ मिल जाए और दुआ किसी के हक में कबूल हो जाए। सदीक पाशा कहते हैं, ऐ मेरे प्यारे अल्लाह, मुझ पर रहम कर दे, या रहीम रहमत करने वाले खुदा। अल्लाह जो तुझसे रहमत की उम्मीदवार हैं उन पर रहम कर, उन पर रहमत की बारिश बरसा। रेहान खान का फिर से मैसेज है, प्लीज आप सब दुआ कीजिए वो जल्दी से ठीक हो जाएं, घर आ जाएं जल्दी से। उनको बहुत ज्यादा चोट आई है, उनके बदन में खून नहीं है, ना वो खाते पीते हैं ना कुछ बोल पाते हैं। आप सब लोग अल्लाह से दुआ कीजिए, अल्लाह पाक मेरी बहन की जो भी बीमार है इनका उनको बिल्कुल ठीक कर दे, उनको सेहतमंद वाली लंबी जिंदगी अता कर, आमीन सुम्मा आमीन। सेहत एक बहुत बड़ी दौलत है, इंसान की सेहत अच्छी ना हो तो उसे कुछ भी अच्छा नहीं लगता। अल्लाह तो इस रमजान हमारी दुआओं को कबूलियत का दर्जा अता फरमा, हमारी दुआओं पे कुन अता फरमा, आमीन सुम्मा आमीन। बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्होंने आमीन इंशाल्लाह या बेशक कमेंट किए हैं। अल्लाह पाक जानते हैं कि किन्होंने कमेंट किए हैं, हम किन किन के लिए दुआ कर रहे हैं। अल्लाह पाक सबकी दुआओं को कबूल करे, आमीन। अब मैं सबके नाम लूंगी तो बहुत ज्यादा लंबी वीडियो बन जाएगी, इसलिए जिन्होंने स्पेशल दुआ की अपील की है हम सिर्फ उनके कमेंट पढ़ेंगे। और ये एक है एस मोहम्मद, ये लिखते हैं सलामत रहें आप, थैंक यू सो मच। अल्लाह पाक आपको भी सलामत रखे और आपको खुश रखे। जो दूसरों को दुआएं देता है अल्लाह उसके हक में वही दुआ कबूल करते हैं। अमारा खान अमारा, आमीन सुम्मा आमीन, प्लीज आई नीड 40 आमीन। अल्लाह पाक आपकी जो भी दुआ है, जो भी आप चाहते हैं, अल्लाह पाक उसको कबूल फरमाए, आमीन। जो आपके हक में बेहतर हो वो आपको जरूर मिले। साद नसीम, मुझसे भी मेरे 7 साल की मोहब्बत छिन गई है, वो बहुत दूर चला गया है, प्लीज सब दुआ कर देना, आमीन बोल देना वो मुझे मिल जाए। इंशाल्लाह आपकी मोहब्बत आपको जरूर मिलेगी। आप बस अल्लाह से यकीन के साथ दुआ करते जाएं। अल्लाह से किसी हाल में आपने नाउमीद नहीं होना, अल्लाह के साथ गुमान बहुत अच्छा रखना है। इंशाल्लाह आप सबकी सारी दुआएं कबूल होंगी। अल्लाह वो दुआ कबूल नहीं करता जो आपके हक में बेहतर ना हो, क्योंकि जब हमें कोई चीज चाहिए होती है तब हम कहते हैं अल्लाह बस हमें मिल जाए मिल जाए। हो सकता है कि वो मुस्तकबिल में हमारे लिए बेहतर ना हो, अल्लाह जानता है क्या बेहतर है क्या नहीं। और हो सकता है कि मुस्तकबिल में हम कहें कि या अल्लाह आपको तो पता था ना कि ये चीज हमारे लिए मुस्तकबिल में ठीक नहीं होनी, क्यों दी तब हमें, आप हमारे दिल को बदल देते, आप हमारी दुआ कबूल ही ना करते। तो इसलिए अल्लाह पाक जो चीज बेहतर होती है वो हमें जरूर देते हैं और जो नहीं होती वो हमें नहीं देता अल्लाह। बहरहाल आपकी जो दुआ है साद नसीम, इंशाल्लाह आपकी मोहब्बत आपको जरूर मिले, जो आपके हक में बेहतर हो वो आपको जरूर मिले। दुआओं को कंटिन्यू रखें। खान का मैसेज है, अस्सलाम वालेकुम आप लोग मेरे लिए दुआ करें कि मेरा रिश्ता तय हो जाए। रिश्ता आता है टूट जाता है, मेरी माँ मुझे ब्लेम करती है, सारे रिश्तेदार ताना देते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए। वैसे माँ को नसीब तो अल्लाह ताला ने बनाए हैं, हो सकता है कि जहाँ पे रिश्ता उसकी माँ करती है वहाँ पे उसके नसीब ना हो तो इसलिए टूटता है। इसमें उस बच्ची का तो कोई कसूर नहीं है ना। तो अल्लाह पाक उस बच्ची को बेहतरीन साथी दे,
جو اس کے حق میں بہتر ہو، جو اس کو خوش رکھے۔ آمین ثم آمین۔ اگر مجھ سے نام صحیح نہ پڑے گئے تو کوئی بات نہیں، اللہ جانتا ہے کہ ہم کس کے لیے دعا کر رہے ہیں۔ اگلا کمنٹ ہے ایم ایف کا، انشاءاللہ مجھے بھی نیک اولاد عطا کر دے میرا رب، آمین۔ انشاءاللہ اللہ پاک جتنے بھی بے اولاد لوگ ہیں نا، جن کی اولاد نہیں ہے، اللہ پاک اس نعمت سے سب کو نوازے۔ یہ بہت بڑی نعمت ہے۔ کوئی بھی انسان اس حسرت کے ساتھ اس دنیا میں نہ جائے کہ اس کی اولاد نہیں ہوئی۔ میری بہن کی خود اولاد نہیں ہے، اس کی شادی کو 11 سال ہو گئے ہیں۔ تو اللہ پاک اس رمضان میں جتنے بھی لوگ ہیں بے اولاد ہیں، اللہ پاک سب کی تکلیفوں کو دور کر دے اور سب کو بہت اچھی صحت مند ایمان والی لمبی زندگی والی، جو دنیا اور آخرت میں آپ کے لیے بلائی کا سامان ہو، آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے، ایسی اولاد آپ کو عطا کرے، آمین ثم آمین۔ محمد اسماعیل کہتے ہیں ویری گڈ سسٹر، تھینک یو سو مچ، تھینک یو سو مچ۔ اور جن لوگوں نے آمین بولا انہوں نے بھی ویڈیو کو ان کو اچھی لگی تو انہوں نے آمین بولا ہے انشاءاللہ، اور بے شک بولا ہے۔ اللہ پاک ہر کسی کی دعا قبول کرے۔ اللہ پاک جن لوگوں نے آمین بولا ہے ان کی آمین کو بھی قبول فرما، ان کو بھی عطا کر، سب کو عطا کر۔ جب اللہ تعالیٰ کے خزانے تو بے شمار ہیں، اگر کسی کو ملتا ہے تو وہ ہم سے نہیں ملتا، وہ اللہ اپنے خزانے سے دیتے ہیں، اور اللہ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں آتی۔ تو اس لیے میں چاہتی ہوں کہ اس دنیا میں کوئی غریب نہ رہے، کوئی مجبور نہ رہے، ہر کسی کی حاجت خواہش ضرور پوری ہو، آمین ثم آمین۔ مسرور احمد کہتے ہیں آمین ثم آمین، انشاءاللہ ہر ایک کو ہدایت دے اللہ، صبر کرنے کی طاقت دے، آمین ثم آمین انشاءاللہ۔ اور جو اگر کوئی آزمائشیں ہیں تو ان پہ صبر کرنے کی طاقت دے اور بہترین اجر ملے، صبر کا انعام ملے۔ اگر کوئی اس ٹائم صبر سے گزر رہا ہے تو اس کو صبر کا انعام ملے، اس کے لیے کوئی معجزہ ہو، آمین۔ اگلا کمنٹ ہے جی عامر علی ہے شاید، یا اللہ رب العزت میری دعا ہے آپ سے میرے من پسند شخص کو میرے نکاح میں عطا فرما، آمین یا ربی، یا رب حاسدین کے حسد اور جادو سے ہر چیز سے پناہ میں رکھنا، آمین ثم آمین۔ حسد اور جادو سے پناہ کے لیے صبح شام کے جو اذکار ہیں وہ پڑھا کریں، اس سے کسی قسم کی بری نظر نہیں لگتی اور کوئی جادو بھی اثر نہیں کرتا۔ اللہ پاک ان کا نکاح ان کے من پسند شخص سے ضرور کرے، آمین ثم آمین، اور ان کی زندگی کو خوشیوں سے بھر دے۔ اس کے بعد ہے صاحبہ صاحب، پتہ نہیں کیا نام ہے، مجھ سے پڑھے نہیں جا رہے نام، کچھ نام اتنے مشکل سے ہیں۔ میں مایوس تھی تب یہ دعا آئی ہے میرے پاس۔ اللہ پاک ان کی کوئی بھی حاجت ہے، کوئی بھی دعا ہے، ساری حاجتوں کو، ساری دعاؤں کو جو ان کے حق میں بہتر ہو، جو ان کے لیے اچھی ہوں، قبول فرمائے، آمین ثم آمین۔ اور میری بہن مایوس کبھی بھی نہ ہو اللہ پاک کی رحمت سے۔ مایوسی کفر ہے، مایوس نہیں ہونا۔ بلال بوٹا کہتے ہیں انشاءاللہ سسٹر بھائی کو دعا میں یاد رکھنا، جی انشاءاللہ جتنے بھی لوگ ہیں سب کے لیے دعا کی جا رہی ہے، اور اللہ پاک سب کی حاجتوں کو، جائز خواہشات کو پورا کرے، آمین ثم آمین۔ اشر حنیف ہیں یہ، اللہ پاک سب کو اولاد کی خوشی دے، آمین ثم آمین۔ جتنے بھی بے اولاد ہیں، جن کو اولاد چاہیے، جن کی اولاد بیمار ہے، جن کو اولاد کا کوئی بھی پرابلم ہے، جن کی اولاد نافرمان ہے، اللہ پاک ہر کسی کو اولاد جیسی نعمت دے اور پھر ان کو صحت تندرستی والی، ہدایت والی لمبی زندگی دے، آمین ثم آمین۔ محمد اشرف ہے انشاءاللہ، آمین انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ۔ اللہ جی میری دعا ضرور قبول فرمائے، انشاءاللہ آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی، جو بھی آپ کی حاجت ہے اللہ پاک قبول فرمائے۔ حماد عالم کہتے ہیں بالکل سچی بات ہے، تھینک یو سو مچ، اللہ پاک آپ کو اس کا اجر دے۔ اس کے بعد ہے قصے کہانیاں حقیقت، انہوں نے کہا نائس شیئرنگ ڈیئر فرینڈ نیو ون، تھینک یو سو مچ، اللہ پاک آپ کو بھی اجر دے اس کا۔ سوری مجھے نام نہیں آ رہا لینے۔ انہوں نے کمنٹ کیا ہے مایوس نہیں ہوں، ارادے کے بغیر دعا قبول نہیں ہوتا، یہ میرا تجربہ ہے۔ اگر آپ گمان کے بارے میں بات کریں کہ اگر آپ اللہ سے اچھا گمان رکھیں گے کہ ہاں میں دعا کر رہی ہوں قبول ہوگی، تو انشاءاللہ وہ ضرور قبول ہوتی ہے۔ اور اگر آپ کو ایسے شخص ہوتا ہے پتہ نہیں دعا قبول ہوگی کہ نہیں، اللہ یہ دعا قبول کرے گا کہ نہیں، تو اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ میں بندے کے گمان کے ساتھ ہوں، جو بھی دعا ہے آپ کی اللہ قبول فرمائے، اور گمان کے ساتھ بے شک دعائیں قبول ہوتی ہیں،
آج کے لیے اتنا ہی بہت ہے، بہت لمبی ویڈیو بن گئی ہے یہ پہلے ہی۔ جن لوگوں کے کمنٹ میں نے نہیں پڑھے، جن لوگوں نے دعا کے لیے کہا، تو اس کے لیے نیکسٹ ویڈیو بناؤں گی، اور جن کی کمنٹس آمین پہ ہیں، انشاءاللہ پہ ہیں، اللہ پاک سب کی آمین، سب کی انشاءاللہ قبول فرمائیں، آمین ثم آمین۔ دوسروں کو دعاؤں میں یاد رکھیں تاکہ ہماری دعائیں قبول ہوں۔ جب ہم دوسرے کے لیے دعا کرتے ہیں، اپنے مسلمان بھائی بہن کی غیر موجودگی میں اس کے لیے دعا کرتے ہیں، تو فرشتے ہمارے لیے دعا کرتے ہیں۔ اس لیے اللہ پاک سب پہ رحم نازل فرما، سب کو صحت مند والی لمبی زندگی عطا فرما، سب کو اولاد جیسی نعمت دے۔ جو پریشان ہے، جو نکاح کرنا چاہتا ہے اپنی محبت کے ساتھ، اللہ پاک سب کو بہترین ہم سفر عطا فرما، اس کی پسند کا ہم سفر جس سے اس کو دلی سکون ملے وہ عطا فرما۔ سب کے حال پر اللہ پاک رحم فرمائے اور سب کو خوش رکھے۔ اس رمضان میں سب کی دعائیں قبول ہوں، آمین ثم آمین۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔